نہ جانے کہ کس زمانے سے دیوبند حضرات جو اہل حق ہے اور سچے اہل سنت والجماعت ہے ان میں یہ مرض کہاں سے پھیل گیا کہ یہ زواد زواد کرتے رہتے ہیں. محقق الاثر امام اہل سنت ترجمان مسلک دیوبند شیخ مرشد مولانا سرفراز خان نے تنقید متین میں لکھا ہے کہ اکثر اہل حق زواد کہتے ہیں. میں تنقید متین لے کے حضرت کے پیچھے گیا, میں نے کہا حضرت خیر تو ہے, کیوں زواد کہیں گے, آپ خود زواد نہیں کہتے. اور جب گفتگو ہوئی تو حضرت نے فرمایا اس کو ٹھیک کرنا چاہیے. میں نے کہا اکثر نہیں, سارے اہل حق حرف کو صحیح مخرج سے نکالتے ہیں, دعاد دعاد ہے اور زواد کوئی کلمہ ہی نہیں, زواد کو عرب جانتے ہی نہیں. الحمدللہ حرمین شریفین میں 1400 سال سے مصلے بچھے ہوئے اور وہاں کی قرآت متوارث ہے, متواتر ہے, متعامل ہے. اور وہ غیر المغضوب علیہم ولا الضالین, زوادیوں کو شرم کرنا چاہیے, اس کو اپنے گریبان میں جھانکنا چاہیے. یہ پانی پتی ہو, دودھ پتی ہو, کڑو پڑو کڑو پڑو, اس کا کیا کام ہے قرآن میں ہے. مصر کے قراء پورے عالم میں, یہاں پر بھی ہمارے برادر محترم مولانا مفتی محمد نعیم شفاهم اللہ شفاء عاجلہ وہ لے کے آئے تھے, بڑے زبردست قراءات کروائی اور وہ سب دعات کہتے تھے. بلکہ ایک ایسے قاری نے کہتے اس کے سامنے تلاوت کی جس نے زواد پڑھا تو انہوں نے کہا اس کو بند کرے نکالے ورنہ ہم جا رہا ہے, ہماری موجودگی میں زواد پڑھا جا رہا ہے, اتنا سخت نوٹس لیا. تو پھر یہ پمفلٹ شائع کرنے کے نہیں حرف زواد کی بھی گنجائش ہے, نہایت نامناسب بات ہے.